अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, पुरसकून रहना ज़हानत की अलामत है, कि अगर आप ज़हीन हैं तो आप पुरसकून रहेंगे। अगर आप ज़हीन नहीं हैं तो आप पुरसकून नहीं रहेंगे, आप जज्बाती हो जाएंगे। हमारी ज़िंदगी में बहुत अप डाउन आती है। कभी हमारी ज़िंदगी में एक ऐसे लम्हात भी आते हैं जो बहुत हार्श होते हैं। हम एकदम से रिस्पॉन्स करते हैं। हम ये नहीं देखते कि सामने वाला जूनियर है, सीनियर है, बॉस है, इमीडिएट बॉस है, दुकानदार है, सब्जी फरोश है, कौन है ये? मुझे इसके साथ कैसे डील करना चाहिए? हम पुरसुकून नहीं रहते। अगर कोई हाश हमारे साथ एक डील करता है, एक बदतमीजी से पेश आता है, तो हम उसके साथ एकदम से रिएक्ट करते हैं। हम ठहराव नहीं करते, हम सोचते नहीं, हम एनालाइज नहीं करते कि मुझे इसके साथ इस डील कैसे करना चाहिए। हो सकता है वो शख्स आपको बहुत इज्जत देता हो, बहुत रिस्पेक्ट करता हो, और एकदम से उसने आपके साथ मिसबिहेव किया, तो आप फौरन ही उसके जो रिस्पेक्ट का एक रिश्ता था, उसके साथ एक अच्छी डील थी आपकी, उसको आप भूल के आप फौरन ही उसके सामने एक ऐसे अल्फाज कहे जाते हैं, एक ऐसा रद्द-ए-अमल उसको दे देते हैं, जिसके ऊपर बाद में आपको पछताना पड़ता है। पुरसकून नहीं रहते। आप एकदम से उसकी जजमेंट बना लेते हैं विद इन सेकंड्स, और उस शख्स का ऐसा तैसा कर देते हैं कि उसने आपके साथ बहुत बड़ा ही जुल्म कर दिया, आप सोचते ही नहीं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम कहते हैं, ऐसा शख्स ज़हीन नहीं है। अब इसमें मौला कायनात के क्या फ़लसफ़ा है और हमें वो क्या बताना चाहते हैं, इसमें हम थोड़ा-सा गौर करके देखते हैं कि हज़रत अली कहना क्या चाहते हैं, कि ज़हानत से मुराद क्या है? अगर आप ज़हीन हैं, तो आप उसका रिस्पॉन्स कैसे करेंगे और पुरसकून कैसे रहना है? बहुत से हालात ऐसे होते हैं जिसको आप अच्छी तरह से डील करना तो जानते हैं, लेकिन गुस्से की हालत में आप उसको मिस हैंडल कर जाते हैं। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मिसाल के तौर पर एक शख्स है, चाहे वो आपका इमीडिएट बॉस है, आपका कुलीग है, आपका दोस्त है, आपका फेलो हो सकता है, आपका स्टूडेंट हो सकता है, आप कारोबारी लेन-देन में आप एक दूसरे के साथ आप मुंसलिक हैं, कोई भी हो सकता है। आपका लाइफ पार्टनर भी हो सकता है। अब आप क्या करते हैं कि आप कोई भी बात हुई, उसकी आपको बात बुरी लगी, आपने फ़ौरन ही रिस्पॉन्स दे दिया और इंतहाई हार्श दे दिया कि नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे होगा, तल्ख़ जुमले कह दिए, उसके साथ बदतमीज़ी कर दी। फिर क्या हुआ? जैसे ही वक़्त गुज़रा, आपने एनालिसिस किया बाद में, नहीं यार, ये शख्स तो मेरे साथ अच्छा है, इस शख्स ने तो मेरे साथ बहुत अच्छे पल बिताए थे, ये तो बहुत अच्छा इंसान था, इसने तो मेरे साथ वो नेकी की, वो वाली नेकी की। आपको बाद में ये रियलाइज़ होता है और आप कहते हो, काश ये मैं ना कहता, काश मैं इसके साथ इस तरह से पेश ना आता, इसके साथ बदतमीज़ी ना करता। अब क्या है, आप पछता रहे हो, जो बात बड़ी गौर तलब है। आप तो पछताना शुरू हो गए, आप तो उसके साथ बदतमीज़ी करना ही नहीं चाहते थे। मीन कि आपने उस वक़्त गलती से जज़्बात में आके उसके साथ बदतमीज़ी कर दी, ऐसा रद्द-ए-अमल दिया कि उसने आपका ये समझा कि आप उसको डिग्रेड करते हो। यानी जिसके साथ आपने बदतमीज़ी की, वो तो आपकी इसी ही बात को यकीन समझ लेगा कि आप एक बदतमीज़ हैं, आप उसके साथ मिसबिहेव करते हैं, आप कभी भी उसकी रिस्पेक्ट नहीं करते थे। हालाँकि आज चंद घंटों के बाद या 1 दिन के बाद आप पछता रहे हैं कि आपको वो बातें नहीं करनी चाहिए थीं। मतलब कि आप करना नहीं चाहते थे, आप बदतमीज़ी नहीं करना चाह रहे थे, आप उसके साथ अच्छा डील करना चाहते थे, क्योंकि माज़ी आपका अच्छा था या आपका रिलेशन उसके साथ बड़ा स्ट्रॉन्ग है, चाहे वो आपका कुलीग है, आपका बॉस है, सबऑर्डिनेट है, स्टूडेंट है, कोई भी है। यानी आप उसके साथ रिलेशन रखना चाहते थे, लेकिन आपने एकदम से रिएक्ट किया कि आप क्योंकि हतली के उस फरमान के मुताबिक आप ज़हीन नहीं थे, आपने जज नहीं किया, आपने ट्रैक रिकॉर्ड नहीं सोचा, आपने एक थोड़ी देर के लिए तवक्कुल नहीं की, आप थोड़ा ठहराव नहीं किया आपने, और आपने एकदम से रिस्पॉन्स कर दिया, इसीलिए आप बाद में पछता रहे हो। लेकिन जिसके साथ आपने बदतमीज़ी की, याद रहे उसको, आपके ये लास्ट जुमले हमेशा याद रहेंगे, क्योंकि उसके साथ तो एक्ट हो गया।
اس کے ساتھ تو مس بیہیو ہو گیا، وہ تو یہ کبھی نہیں سوچے گا کہ یار یہ جو سامنے والا تھا جس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی ہے، یہ در حقیقت مجھے عزت دیتا ہے، میری رسپیکٹ کرتا ہے۔ نہیں، کبھی بھی نہیں، وہ ہمیشہ یہ سوچے گا ماضی میں جتنا بھی میرا اس کے ساتھ اچھے ٹرمز رہے، مطلب یہ تھا کہ یہ منافقت کر رہا تھا، یہ میرے ساتھ ٹھیک نہیں تھا، یہ مخلص نہیں تھا، یہ اپنے کسی مقصد کے لیے میرے ساتھ ریلیشن میں تھا، اس لیے تو اس نے آج میرے ساتھ مس بیہیو کیا۔ اور وہ تو جو وہی حقیقت سمجھے گا، اب وہ ریلیشن آپ کے لیے لانگ ٹرم، جب تک آپ اس کو سیٹسفائی نہیں کریں گے، جب تک اس کا ٹرسٹ گین نہیں کریں گے، آپ ایک مصیبت میں پھنس گئے، اور چھوٹے عرصے کے لیے بھی نہیں، لانگ ٹرم۔ حالانکہ بعد میں جو کہ آپ پچھتا رہے تھے کہ آپ کو اس کے ساتھ مس بیہیو نہیں کرنا چاہیے تھا، اس کے ساتھ رسپیکٹ کرنی چاہیے تھی، اور میں تھوڑا ٹھہر کے اس کو جواب دیتا، سوچ کے جواب دیتا، تو یہ بہتر تھا۔ حالانکہ آپ کو بعد میں پچھتاوا ہو رہا ہے، مین کہ آپ تو اس کے ساتھ مس بیہیو کرنا نہیں چاہتے تھے، لیکن آپ کی اس ایکٹ کی وجہ سے اس نے یقین کر لیا کہ آپ اس کی رسپیکٹ نہیں کرتے۔ حضرت علی کہتے ہیں اس لیے کہ آپ انٹیلیجنٹ نہیں ہو۔ اگر آپ انٹیلیجنٹ ہو، اگر آپ ذہین ہو، اپنے عقل کا صحیح استعمال کرتے ہو، تو آپ کبھی بھی جذباتی ہو کے ریسپانس نہیں کرو گے، پرسکون رہو گے، پرسکون رہو گے اور آرام سے اس کو جواب دو گے۔ اب کیسے جواب دیں اس سچویشن میں؟ جب بھی آپ کسی کے ساتھ اپ ڈاؤن، اس کے ساتھ مس بیہیو، لین دین یا کچھ بھی ہوتا ہے ہمارے ساتھ، وہ کیسے ہوتا ہے؟ ہم اسی شخص کے ساتھ کرتے ہیں جس کے ساتھ لین دین ہوتا ہے، جس کو ہم جانتے ہیں، جس کے ساتھ ہمارا ریلیشن ہوتا ہے۔ اور کبھی بھی ریلیشن جو سٹارٹ ہوتا ہے وہ بدتمیزی سے نہیں، انتہائی پرخلوص انداز سے ہوتا ہے، محبت سے ہوتا ہے، ہم ہیلو ہائے کرتے ہیں، سلام کرتے ہیں، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اور ایک ریلیشن چل پڑتا ہے۔ پھر اس ریلیشن میں ایک تقویت آتی ہے اور ہم بہت کلوز دوست بن جاتے ہیں۔ اب کیا کریں؟ اب آپ جب بھی آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے، کوئی بھی آپ کے ساتھ مس بیہیو کرتا ہے، تو آپ فوراً پرسکون ہو جائیں، آرام سے بیٹھ جائیں، اپنے غصے پہ کنٹرول کریں، ایک دم سے لال پیلے نہ ہو جائیں، اپنا کلر سرخ مت کریں، خود کو کنٹرول کریں، تھوڑی دیر تک کنٹرول کرنے کے بعد فوراً انالیسس کریں کہ جس شخص نے آپ کے ساتھ مس بیہیو کیا ہے، ماضی میں وہ آپ کے ساتھ کیسا تھا، ٹریک ریکارڈ چیک کریں، انالائز کریں اس کا لین دین، اس کا آپ کے ساتھ واسطہ، رویہ، آپ کے ساتھ کس طرح سے اس نے پہلے بیہیو کیا، مس بیہیو کیا، یا اچھے رویے سے آپ کے ساتھ پیش آیا، مسٹ انالائز کریں، پھر اس کو آنسر دیں۔ پھر جو آپ آنسر دیں گے اس پہ کبھی کاش نہیں کہیں گے آپ، ہمیشہ آپ اس کے اوپر یہ نہیں سوچیں گے یار مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، میں نے مس بیہیو کر دیا، میں نے کچھ غلط کر دیا۔ نہیں نہیں، آپ ہمیشہ سٹرانگ رہیں گے، اور اپنے اس فیصلے پہ، اس رسپانس پہ آپ کو پورا اعتماد رہے گا۔ اور کیا کریں؟ اس کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں، انالائز کریں، پھر اس کو سمجھیں، اگر اچھا ٹریک ریکارڈ ہے تو اس کو پولائٹ ہو کے اس کو رسپانس دیں، اور ایک اور چانس دیں کہ آپ کا رشتہ نہ بگڑے، آپ کا رشتہ کبھی بھی خراب نہ ہو۔ یہیں پہ حضرت علی علیہ السلام کہتے ہیں اگر آپ کا ایک رشتہ ہے، اگر وہ آپ سے توڑنا چاہے تو اس کو 10 چانس دیں، 10 ٹائمز وہ آپ کے ساتھ اگر مس بیہیو کرتا ہے، آپ ٹھہراؤ کریں، پرسکون ہو کے اس کو جواب دیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں اگر ایک بگڑا ہوا آپ کا رشتہ وہ آپ کی طرف ایک بار ہاتھ بڑھائے تو آپ فوراً سلو کر لیں، دوسرا چانس بھی نہ دیں، فوراً سلو کر لیں، اور اس کے ساتھ اپنے جتنے بھی پرانے آپ کے جو بھی ریلیشن سے ان کو بحال کر دیں۔ کبھی بھی رشتہ ہاتھ سے جانے نہ دیں، اپنے دوست کو مت کھوئیں، لیکن کبھی بھی اپنے ریلیشنز کے ساتھ، کبھی بھی اپنے دوست احباب، اپنے باس، اپنے سبارڈینیٹ، اپنے اسٹوڈنٹ کے ساتھ ایک دم سے مس بیہیو نہ کریں، توقف کریں، سوچیں، ٹھہراؤ کریں، پرسکون ہو جائیں۔ اگر آپ کے اندر یہ عادت ہے تو مولا کا فرمان ہے کہ آپ بہت ذہین انسان ہیں۔ اگر آپ کے اندر یہ عادت نہیں ہے، آپ ایک دم سے غصہ کر کے ریڈش ہو جاتے ہیں، تو آپ ذہین انسان نہیں ہیں، ہمیں ذہانت نہیں ہے۔ آپ اپنی تربیت، اپنے آپ کی تربیت کریں، آپ سوچیں کہ آپ کہاں کہاں غلطیاں کرتے ہیں، اپنے اندر ٹھہراؤ لے کے آئیں،
پھر اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت علی علیہ السلام کے فرامین پہ چلنے کی توفیق عطا کرے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔